असर की नमाज पढ़ने के बाद जिस घर में ये एक तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। वो बाबरकत तस्बीह ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों बाद दरूद नबी रहमत, नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी अज़वाजे मुतहरात पर, आपके अहले बैत पर, आपके तमाम सहाबे किराम पर, आपकी तमाम आल औलाद पर और आपकी तमाम उम्मत पर। मोहतरम भाइयों और बहनों, असर की नमाज के बाद जिस घर में भी ये तस्बीह एक बार पढ़ी जाती है, उस घर का बच्चा बच्चा अल्लाह के फजलो करम से करोड़ों नहीं बल्कि अरबों पति बन जाता है। उस घर में रिस्क और मालो दौलत बारिश की तरह बरसने लगती है और फरिश्ते उस घर में ऐसी ऐसी जगह से रिस्क लेकर आने लगते हैं कि जहां से इंसान के वहमो गुमान में भी नहीं होता। रोजाना असर की नमाज के बाद आपने थोड़ा सा वक्त जरूर निकालना है और इस तस्बीह को बताए गए तरीके के मुताबिक आपने पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह सारी जिंदगी दौलत में और सारी जिंदगी पैसों की रेल पेल में खेलेंगे और इंशाअल्लाह सारी जिंदगी आपको माली मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। नाज़रीन किराम, आप दुनिया के किसी भी मुकाम पर मौजूद हैं, किसी भी शहर में और किसी भी मुल्क में हैं, तो याद रखें कि जब आपके शहर और आपके मुल्क में असर की नमाज अदा हो जाए तो चाहें तो जाए नमाज पर बैठे बैठे उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना, या फिर चाहें तो असर से लेकर इशा के दरमियान किसी भी वक्त यानी मगरिब के बाद भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं। लेकिन इशा की नमाज क्योंकि दिन भर की आखिरी नमाज होती है, तो कोशिश करके इशा की नमाज से पहले पहले ये वजीफा जरूर पढ़ लीजिएगा और फिर इसके कमालात अपनी आंखों से देखिएगा। मालो दौलत, रिस्क और पैसा आपको यूं ढूंढेगा जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। आपके घर पर हर तरफ से दौलत की बारिश होने लगेगी और खास तौर से जो लोग ये कहते हैं कि मेरी तो किस्मत ही खराब है और मेरे तो नसीब ही खराब हैं, मैं बदकिस्मत हूं और कभी तरक्की नहीं कर सकता और कभी अमीर भी नहीं हो सकता, कभी अपने मसाइल से नहीं निकल सकता, तो आज का ये अमल करते ही आपको यकीन आ जाएगा कि वज़ाइफ अगर दुरुस्त तरीके से और दुरुस्त वक्त में किए जाएं तो किस कदर असर अंगेज होते हैं। आज वो लोग भी इस तस्बीह को जरूर पढ़ लें जो पूरी तरह से कर्ज में डूबे हुए हैं और जिनका बाल बाल कर्ज में जकड़ा हुआ है, जिनको कर्जदार बार बार तंग करते हैं और जिनको कर्जदारों ने आखिरी मौका दिया है कि उनकी रकम लौटा दें वरना हर तरह के नताइज भुगतने के लिए तैयार रहें। तो जान लीजिए कि यही वो तस्बीह है जो कर्जों से फौरी तौर पर छुटकारा हासिल करने के लिए इंतहाई मुजर्रब और मौसर जानी और मानी जाती है। लिहाजा आपको आज एक ऐसा अमल देने वाले हैं कि अल्लाह की जात पर भरोसा करते हुए आपने आज से ही ये अमल शुरू कर लेना है और फिर इसकी बरकतें और रहमतें आपको खुद ब खुद मालूम हो जाएंगी और इंशाअल्लाह सारी जिंदगी अपनी झोलियां उठा उठा कर हमें दुआएं देंगे। वो जो सारी जिंदगी ना मिल सका, इंशाअल्लाह इस एक अमल को करते ही आपको मिल जाएगा। आपकी सारी जिंदगी की परेशानियां इस एक अमल के पढ़ते ही अल्लाह के फजलो करम से खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। तो फिर इससे बढ़कर और क्या चाहिए। नाज़रीन किराम, जो लोग वज़ाइफ पढ़ते हैं और कहते हैं कि हमें कोई फायदा नहीं होता, तो उनके लिए भी बताते चलें कि आज ये एक छोटा सा वजीफा मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिए। आप खुद देखेंगे कि किस तरह से आपकी किस्मत के बंद ताले अल्लाह के हुक्म से खुलने लगेंगे। नाज़रीन, आज के फितनों भरे दौर में बहुत से लोग ऐसे हैं, खास तौर पर बहुत सी खवातीन ऐसी हैं कि जिन्होंने अपनी जिंदगी के मसाइल के हाथों तंग आकर अपने आप को टेंशन और डिप्रेशन का शिकार कर लिया है। जो मसाइल के सबब परेशान और बीमार रहने लगी हैं, तो आपसे सिर्फ इतना कहेंगे कि हिम्मत और हौसला कभी मत हारिएगा और अल्लाह सुब्हाना व तआला की जात पर भरोसा करते हुए ये एक छोटा सा अमल लाजमी कर लेना और खुद अपने मसाइल को हल होता हुआ देख लेना। ये भी बता दूं कि आज का ये अमल कोई घंटों और मिनटों पर मुश्तमिल नहीं है, बल्कि सिर्फ 1 से 1.5 मिनट का ये अमल रोजाना असर की नमाज के बाद करने का
अपना मामूल बना लेना। तो नाज़रीन कराम, आइए आज के इस अमल के बारे में भी जानते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि नीचे कमेंट बॉक्स में अल्लाह का कोई सा भी सिफाती नाम जरूर दर्ज कर देना। लेकिन याद रहे कि अल्लाह के दो सिफाती नाम या रहमान या रहीम ऐसे नाम हैं कि जिनकी मदद से जब भी अल्लाह को पुकारा जाता है तो अल्लाह की रहमत जोश में आ जाती है। और एक बार कमेंट बॉक्स में ये दो नाम जरूर तहरीर फरमा दीजिएगा। इसके साथ ही दरख्वास्त करते चलें कि अगर अभी तक आपने हमारे इस्लामी व इस्लाही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब वाला बटन भी दबा लीजिएगा। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि ये तायर यानी नवाब कौन है? इसका कुरान पाक में जिक्र क्यों किया गया है? और इस परिंदे का अल्लाह के निज़ामे रिस्क के साथ क्या ताल्लुक है? और अल्लाह किस तरह से रिस्क अता फरमाता है? ये वही परिंदा है जिसे हम आम जुबान में कौवा कहते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का एक मशहूर दुआया कौल है, ए अल्लाह, ए वो जात जो नवाब यानी कव्वे के बच्चे को उसके घोंसले में रिस्क अता फरमाता है, मुझे भी रिस्क अता फरमा। नवाब यानी कव्वे का बच्चा जब अंडे से निकलता है तो उसका रंग सफेद होता है और उसके वालिदैन जो काले रंग के होते हैं उसे पहचान नहीं पाते और इस नन्हे बच्चे को गैर मामूली समझकर छोड़ देते हैं। बच्चा बेयारो मददगार रह जाता है क्योंकि वो अभी इतना ताकतवर नहीं होता कि खुद अपना रिस्क तलाश कर सके। लेकिन अल्लाह ताला जो हर शय का राज़िक है उस पर खुसूसी मेहरबानी फरमाता है। अल्लाह इस बच्चे के लिए मखसूस किस्म के कीड़े भेजता है जो बच्चे के मुंह पर आकर बैठ जाते हैं। यूं ये बच्चा उन कीड़ों को खाकर जिंदा रहता है। कुछ दिनों के बाद जब बच्चे के पर निकल आते हैं और उसका रंग भी काले कव्वे जैसा हो जाता है तब उसके वालिदैन उसे पहचान लेते हैं और उसका ख्याल रखने लगते हैं। ये वाकया अल्लाह ताला की बे इंतहा कुदरत और रिज़्क़ की फरावानी की बेहतरीन मिसाल है। वो न सिर्फ इंसानों बल्कि जानवरों और परिंदों का भी ख्याल रखता है, चाहे वो कितने ही बेयारो मददगार क्यों ना हो। अल्लाह ताला के रिज़्क़ की फराहमी का जिक्र कुरान मजीद में यूं किया गया है, और आसमान में तुम्हारा रिस्क है और वो सब कुछ है जिसका तुमसे वादा किया गया है। बस आसमान और जमीन के रब की कसम, ये बात बिल्कुल सच है जैसे कि तुम बात करते हो। सूरह ज़ारियात। ये आयत हमें यकीन दिलाती है कि अल्लाह ताला हर जानदार का राज़िक है और उसने हर मखलूक के लिए उसका रिस्क मुकद्दर किया है। चाहे हालात जैसे भी हों, अल्लाह का फजल और करम हमेशा हमारे साथ है। क्या आप अब भी अपने कल के रिस्क की फिक्र कर रहे हैं? अल्लाह ताला की इस अजीम कुदरत पर भरोसा रखें और अपनी जिंदगी को अल्लाह की रजा के मुताबिक गुजारें। जब आप अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखते हैं तो कोई भी मुश्किल आपको परेशान नहीं कर सकती। यूं दुआ किया करें कि ए अल्लाह, ए वो जात जो नवाब को उसके घोंसले में रिस्क अता फरमाता है, मुझे भी रिस्क अता फरमा। ये दुआया कलिमात हमें याद दिलाते हैं कि अल्लाह ताला हर हाल में अपनी मखलूक का ख्याल रखता है और वही सबका हकीकी राज़िक है। इस बात से कता नजर के कौन अमीर है या गरीब, कौन गोरा है या काला, कौन अच्छा है या बुरा, अल्लाह सुब्हाना व तआला हर जी रूह के लिए रिस्क का इंतजाम फरमाता है। ये बात अलग है कि किसी को कम रिस्क मिलता है और किसी को ज्यादा, किसी को जल्दी मिल जाता है जबकि किसी को देर से रिस्क मिलता है। किसी को हुसूले रिस्क के लिए मेहनत कम करना पड़ती है जबकि किसी को रात दिन सख्त जान फिशानी से काम करना पड़ता है। लेकिन जैसे भी हालात हों, हर इंसान को हर हाल में अल्लाह की जात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा रखना चाहिए और अल्लाह की जाते बाबरकात से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। इसके अलावा चंद ऐसे कुरानी और रूहानी वज़ाइफ भी हैं जो इंसान के रिस्क में, उसके मालो दौलत में और उसकी आमदन में इजाफे का सबब हैं और ये सब अल्लाह के फजल से ही मुमकिन है। बेशक कोशिश करना इंसान का काम है और अता फरमाना अल्लाह की शान है। इसी तरह कुछ अमलियात ऐसे भी हैं कि जिनके सबब उनको करने वालों की नस्लें संवर जाती हैं। इन्हीं अमलियातों वज़ाइफ में से एक वजीफा
آج آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کہ جس کی بدولت انشاءاللہ آپ کے گھر پر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نچھاور ہونا شروع ہو جائیں گی، رزق، مال اور دولت کی ریل پیل شروع ہو جائے گی، زندگی کے معاملات میں آسانیاں شامل حال ہوں گی اور آنے والا ہر دن پہلے سے بہتر اور خوشحال ہوگا انشاءاللہ۔ قرآن پاک کی ایک سورہ مبارکہ اور ایک قرآنی آیت کی تسبیح کا عمل ہے جسے آپ نے ہر روز نماز عصر کے بعد کرنا ہے۔ یہ عمل عصر سے لے کر عشاء کی اذان سے پہلے پہلے آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس عمل کے لیے بہترین وقت عصر کی نماز کے بعد کا وقت ہے۔ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق عصر سے لے کر مغرب کی نماز کا درمیانی حصہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے بہت خاص اور بہترین حصہ ہے، لہذا اس وقت میں مانگی گئی دعائیں قبولیت کے اعتبار سے بلند درجہ رکھتی ہیں۔ ناظرین محترم، شریعت کی اصطلاح میں اللہ کے حضور التجا اور درخواست کرنے کو دعا کہتے ہیں۔ انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ مشکلات اور پریشانیوں میں اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے رب کو پکارتا ہے اور دل سے اس کی طرف رجوع کرتا ہے۔ سورہ زمر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کو عبادت کی روح قرار دیا ہے۔ دعا عبادت کی روح اور اس کا مغز ہے۔ روایت ترمذی۔ نیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دعا عین عبادت ہے۔ ترمذی۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام و صالحین کی دعاؤں کا ذکر اپنے پاک کلام یعنی قرآن مجید میں متعدد مرتبہ فرمایا ہے۔ ہر شخص محتاج ہے اور زمین و آسمان کے سارے خزانے اللہ تعالیٰ ہی کے قبضے میں ہیں، وہی سائلوں کو عطا کرتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ بے نیاز ہے اور تم سب محتاج ہو۔ سورہ محمد۔ انسان کی محتاجی اور فقیری کا تقاضا یہی ہے کہ بندہ اپنے مولا سے اپنی حاجت و ضرورت کو مانگے اور اپنے کسی بھی عمل کے ذریعے اللہ سے بے نیازی کا شائبہ بھی نہ ہونے دے، کیونکہ یہ مقام ابدیت اور دعا کے منافی ہے۔ دعا کی اہمیت کے لیے صرف یہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں اپنے بندوں کو نہ صرف دعا مانگنے کی تعلیم دی ہے بلکہ دعا مانگنے کا طریقہ بھی بتایا ہے۔ نیز ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے پیغمبر، جب آپ سے میرے بندے میرے متعلق دریافت کریں تو فرما دیجئے میں قریب ہی ہوں، جب کوئی مجھے پکارتا ہے تو میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں۔ سورہ بقرہ۔ غرض یہ کہ دعا قبول کرنے والا خود ضمانت دے رہا ہے کہ دعا قبول کی جاتی ہے، اس سے بڑھ کر دعا کی اہمیت کیا ہو سکتی ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے بندوں کو حکم دیتے ہوئے فرمایا، تمہارے پروردگار نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ سورہ مومن۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی نہ صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی ترغیب دی ہے بلکہ اس کے فضائل اور آداب بھی بیان فرمائے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے یہاں دعا سے زیادہ کوئی عمل عزیز نہیں ہے، یعنی انسانوں کے اعمال میں دعا ہی کو اللہ تعالیٰ کی رحمت و عنایت کو کھینچنے کی سب سے زیادہ طاقت ہے۔ روایت ابن ماجہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جس کے لیے دعا کا دروازہ کھل گیا اس کے لیے رحمت کے دروازے کھل گئے، اور اللہ کو سب سے زیادہ محبوب یہ ہے کہ بندہ اس سے عافیت کی دعا کرے۔ روایت ترمذی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کو مومن کا خاص ہتھیار یعنی اس کی طاقت بتایا ہے۔ الدعاء سلاح المؤمن۔ رواہ ابو یعلا۔ دعا کو ہتھیار سے تشبیہ دینے کی خاص حکمت یہی ہو سکتی ہے کہ جس طرح ہتھیار دشمن کے حملہ وغیرہ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے، اسی طرح دعا بھی آفات سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے پروردگار میں بدرجہ غایت حیا اور کرم کی صفت ہے۔ جب بندہ اس کے آگے مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اس کو حیا آتی ہے،
کہ ان کو خالی ہاتھ واپس کر دے، یعنی کچھ نہ کچھ عطا فرمانے کا فیصلہ ضرور فرماتا ہے۔ بروایت سنن ابی داؤد، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد حقیقت میں سائل کے لیے امید کی کرن ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا کریم ہے جو مانگنے والوں کو کبھی محروم نہیں کرتا اور بندے کی مصلحت کے مطابق ضرور عطا کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ اللہ تعالیٰ سے نہ مانگے اس پر اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ بروایت ترمذی، دنیا میں ایسا کوئی نہیں ہے جو سوال نہ کرنے سے ناراض ہوتا ہو، حتیٰ کہ والدین بھی اولاد کے ہر وقت مانگنے اور سوال کرنے سے چڑ جاتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ اتنا مہربان ہے کہ جو بندہ اس سے نہ مانگے وہ اس سے ناراض ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے دعا نہ کرنا تکبر کی علامت ہے اور مانگنے پر اسے پیار آتا ہے۔ ناظرین کرام، آج کا وظیفہ بھی در حقیقت اللہ سے مانگنے کا ہی ایک بہترین عمل ہے کہ اس عمل کے سبب مانگی گئی دعا اللہ پاک رد نہیں فرمائے گا انشاءاللہ۔ لہٰذا ہمارے وہ بھائی اور بہنیں جو اپنے روزمرہ کے گھریلو حالات سے تنگ آ چکے ہیں، جو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا چکے ہیں کہ اب ان کی زندگیاں اسی طرح غربت اور افلاس میں ہی رہ کر بسر ہونے والی ہیں، اور جو لوگ اللہ کی رحمتوں سے مایوس ہو چکے ہیں، تو آج کا یہ عمل ایسے ہی افراد کے لیے ہے۔ ناظرین محترم، جو لوگ سائیکل، موٹر سائیکل، گاڑی وغیرہ کے استعمال کرتے ہیں وہ بخوبی یہ بات جانتے ہیں کہ یہ چیزیں انسان کی سہولت کے لیے ہیں، لیکن کبھی کبھار یہ خراب بھی ہو جاتی ہیں تو پھر انہیں مرمت کروانا پڑتا ہے اور انہیں کسی مکینک کے پاس لے کر جانا پڑتا ہے۔ اسی طرح سے زندگی کی گاڑی بھی چلتے چلتے کبھی رک جائے تو حالات سے مایوس ہونے کی بجائے اس کی خرابی کو دور کرنے کی فکر کرنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ زندگی میں ہم سے کون سی ایسی خطا ہوئی ہے جس کے باعث ہماری چلتی ہوئی زندگی میں خلل واقع ہو گیا ہے اور زندگی کے معاملات رکاوٹ کا شکار ہو گئے ہیں۔ حالات بدلتے رہتے ہیں اور نامناسب حالات سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایسی صورت میں پہلے سے بھی بڑھ کر اللہ کی جانب رجوع کرنا چاہیے اور بڑھ چڑھ کر دعائیں کرنی چاہیے۔ ناظرین محترم، آج کا یہ وظیفہ عصر کی نماز کے بعد قرآن پاک کی ایک سورت اور ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ مکمل وظیفہ بھی سماعت فرما لیجئے کہ عصر کی نماز کے 4 فرض ادا کرنے کے بعد جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اس وقت آپ باوضو حالت میں ہوں گے اور بلا شبہ عصر کی نماز کے بعد کا وقت دعاؤں کی قبولیت کے لحاظ سے ایک بہترین وقت ہے۔ اس ٹائم پر انسان کی بہت زیادہ مصروفیت بھی نہیں ہوتی اور 2-3 منٹ کا یہ عمل انتہائی توجہ، یکسوئی اور خشوع و خضوع کے ساتھ کرنا ہے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی ہی سب سے افضل ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی دوسرا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی حاجات کی نیت کر لینی ہے۔ ایک حاجت ہے یا زیادہ ہیں، اللہ رب العزت کے سامنے پورے یقین اور اس اعتماد کے ساتھ اپنی حاجات پیش کریں کہ وہ عطا فرمانے والا عظیم الشان پروردگار ہے، اور ایسا پروردگار ہے کہ جو اپنے بندوں کے مانگنے پر خوش ہو جاتا ہے، اور جو بندہ اللہ سے پر امید دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے۔ آپ قرضے میں مبتلا ہیں تو اس کی ادائیگی کے لیے نیت کر لیں۔ کاروبار میں وسعت چاہتے ہیں تو اس کی نیت کر لیں۔ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں، گاڑی، دولت یا کوئی اور خواہش پوری کروانا چاہتے ہیں، اولاد کی ترقی اور خوشحالی چاہتے ہیں، یا جوان اولاد کے لیے اچھا رشتہ چاہتے ہیں، الغرض آپ کی جو بھی حاجت ہے اور آپ اپنی جو بھی فریاد اللہ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک ہی بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آج کا یہ عمل شروع کر لیں۔ عمل اس طرح سے کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ام القرآن کی تلاوت کرنی ہے، یعنی سورہ فاتحہ، جو کہ قرآن پاک کی سب سے پہلی سورہ مبارکہ ہے اور جو ہم نماز کی ہر رکعت میں بھی پڑھتے ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کی تلاوت اس طرح سے کرنی ہے کہ ہر بار اس کی تلاوت سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لینا ہے۔
آپ اس کی تلاوت ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کر لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر گن کر لیں، اور یاد رہے کہ آپ نے سورہ فاتحہ کی تلاوت پورے 11 مرتبہ کرنی ہے، نہ کم اور نہ ہی زیادہ، کیونکہ اس عمل کے لیے یہ ایک مخصوص تعداد ہے جس کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ آپ نے پورے 11 مرتبہ گن کر سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنے کے بعد قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ کی تسبیح کر لینی ہے۔ یہ آیت سورہ انعام کی آیت نمبر 17 ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ترجمہ یہ ہے، اور اگر اللہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اسے دور کرنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ تمہیں بھلائی دے تو وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس آیت مبارکہ کی فضیلت علماء کرام کے ہاں بہت زیادہ ہے۔ اکابرین بڑی بڑی لا علاج بیماریوں کے علاج کے لیے اور بڑی بڑی درپیش حاجات کے لیے اس آیت مبارکہ کا وظیفہ تلقین کرتے ہیں۔ اس آیت کا عمل کرنے والا کبھی خالی ہاتھ اور مایوس نہیں لوٹتا۔ اس آیت مبارکہ کا عمل انسان کی 7 نسلوں کو سنوار دیتا ہے۔ چھوٹی سی آیت مبارکہ کا عمل جو شخص ہر روز کرتا ہے تو اپنی کھلی آنکھوں سے اللہ کے انعامات کو بارش کی طرح برستا ہوا خود دیکھ لیتا ہے۔ ناظرین کرام، چھوٹی سے یہ آیت مبارکہ ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، اور جان لیں کہ اس آیت مبارکہ کو آپ نے گن کر 33 مرتبہ پڑھنا ہے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ، کیونکہ وظائف کے اعتبار سے اس کی ایک مخصوص تعداد اکابرین نے ہمیں بتائی ہے۔ اس کا لحاظ کرنا ضروری ہے۔ اس آیت مبارکہ کو 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر سے درود پاک پڑھ لیں تاکہ آپ کا عمل مکمل ہو جائے۔ اس کے بعد پورے خشوع و خضوع اور دل کی گہرائی سے اللہ کے سامنے اپنی حاجات پیش کرنی ہیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ عظیم المرتبت میں دعا کریں اور اپنی جو بھی حاجات ہیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے ہماری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔